أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما، رب زدنا علما وحكما، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم آتق رقابنا ورقاب آبائنا وأجدادنا وأمهاتنا من النار. اللهم آتق رقابنا ورقاب آبائنا وأجدادنا من النار. رب ارحمهما كما ربيانا صغيرا، رب ارحمهما كما ربيانا صغيرا. اللهم آتنا خير الدنيا وخير الآخرة واصرف عنا جميع شر الدنيا وشر يوم القيامة. اللهم حاسبنا حسابا يسيرا، اللهم حاسبنا حسابا يسيرا. آمين يا رب العالمين. سشوني يا اصحاب ساري سان سردار سشوینیاران لگان زپری اصحاب ساري سان سردار رحم اصحاب ساري سان سردار رحمت بها سوز نخباري اصحاب ساري سان سردار اصحاب ساري سان سردار كلمه توحيد ادعو جاري اصحاب ساري سان سردار ساري أهل بيات مهاجر ب
پنی زبان مروڑ
پنی زبان کجی الفاظ کرت حلز کل الفاظ کرت کوشش من ونو پنی زبان مکڑو حلز کل الفاظ اور یماشو منن هذا حلال وهذا حرام یہ چیز حلال یعنی پانے معاشو ونن کنی چیزس حلال تو حرام حاضا حلال وحاضا حرام لتفتر اللہ القدم یہ ون سوچ مخڑی و حاس معبود برحقس یعنی رب العالمین اصل پوٹ سمجھاؤں گی اس کو رب سے فرماؤں اے تمو لوکو یم لوکن حلال چیزس پنی زبان ہند کج الفاظ گڑت کھوڑ انت حلال چیز حرام بناونے کوشش کر رب فرماؤں یہ ونت حلال حرام بنائے حرام حلال بنائے ملائم حاس معبود برحقس ملائم تحمد حضرت اللہ جل جلاله جل شانه کیا انجام کیا شو ان الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون رب العالمين فرمان الو کو سمجھو وزی پوچھیم بہتان لاغن وزی پوچھیم قرآن مجید کن آیات بیناتن پنی تند زیان سویت بدلاؤن کوشش کرن یعنی یم حاس لاغن چو پرور دل آرس تم گشن سا کامیاب کامران یعنی دمن آئیس خسا اور مسلمانو حافظ ابن کثیر علیہ الرحمہ کرم بیان امی آیتک تفسیر وین کرہ صدق پانم تفسیر مگر سون تفسیر چون قابل حجت کے بیض اوقاتن چن لوگ دمن حقاز کوئی مولوی صاحبن کی وین قرآن مجید جائے سکی ونن قرآن مجید جائے تہد بڑ مولوی صاحب دن قرآن مجید آئے بس کت کرو اس عام لوگ ڈال قرآن مجید سی تفسیر بیان کر اس تفسیر قرآن مجید فرمو رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم اور اس تفسیر کم انداز کر سلف و عمل یمن اولی نمون صحابۃ الکبار رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین یمو کیا زون یمن آیتن مانی سوئی مانی جو اس زانت مانی حافظ ابن کثیر علیہ الرحمہ فرماون امی آیت اندر چھ مراد یعنی یس یہ آیت چھ لوکو پنی زبان سوئی مکرو حلال چیز حرام حرام چیز حلال ابن کثیر رحمت اللہ علیہ فرماون امیک معنی گو اس آیت اس اندر چھ پریت کن قسم بدعت شامل یعنی یم کا بدعت جاری کر یل زن کی اد بدعت اس شریعت اس اندر کا جائے چن کی یم ابن کثیر سے رحمت اللہ علیہ حافظ ابن کثیر سے الفاظ تفسیر کرن بیان ام آیت مقدس جلد نمبر دویمس جلد سنچی ابن کثیر سے فرماون ابن کثیر رحمت اللہ علیہ ام آیت اندرش مراد پرتکا بدعتی انسان یعنی بدعتی اس رب فرماون اے حلال حرام کرن والے اے حرام حلال بناون والے اے بدعتی انسان سکھ نہ ہرگز
کامیاب نہ گژھک دنیا سمجھ کامیاب یعنی لوکن دی ہاک دوک سے مگر لوکن ما وشی ہٹ بون جوان ما مانے من گل دلیل جوان اس ما وشی ہٹ بون یہ دلیل چ رب فرماون یہ اس نہ ہر یہ بدعت دی کامیاب اور امام اعظم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بدعت کے عنوان سے اس بدعت کے حوالے ورن دوئی جمع بدعت امام اعظم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امام اعظم یعنی سارنی امامن ہن سردار محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ سانن چشمن ہن گاس سان دلک تاج سان دلک قرار مگر امام اعظم صوبون تو لوگون محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یس امام ابو حنیفہ سے امام رحمت اللہ علیہ وسلم سو امام محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماون بدعتن مقابل بدعتن متعلق فرمونا المدينة حرم ما بين عيري للثور أمان مدينة منور جز يكرهن الكنر غليس الزمين يعني حدود حرم يشوم نزات پاك يا علاق شو حرمت لالا فمن احدث فيها حدثا او محدثا فعليه لعنة الله والملائكة والناس اجمعين فرمان محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمان عائر بن سور الزانيان حدود حرم شو حرمت والعلا يسعد حرمت والسلا على كسانر اگر مدين كشبت قائل سال بدا تشكو انكر زبردست بڑ جواب عظيم جواب دفن اگر مدين واجت تقام بدا تشكو مدينة سعندر تقام بدا تشكو يقول فرماون صدبنك قنمات نك بابصاب نك يفرماون كائنات سردار محمد الرسول الله صلى الله عليه وسلم اتاس مدينة شير ديوان روزة اتارس من عقل كله خصوص كله بالفاز ديگر يشوع قوز مگر يشوع دوش باس مدينة لون بعد اتقاشرات من ونن روز بالله حدث تم بعد اعتقاد کچی روزے اتار سن دیوان اتھ دل مگر بوشس کلن مدین گشت نمون کا نمون تاج نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ توحید اد بیان کرنس اندر گس کہا رکاوٹ تو یہ وشو وعید کیا بوز ناون محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لوکو سانو رفیقو جگر خانڈو پنن عمل بچوئی تو ضائع گھنے نش مجید واتیم بار بار واتنوئی تو پروردگار قبول کرنے زیارت مسجد نبی زیارت کرنے کی ثواب البت عمرہ سن مدینہ صدر کے مسجد نبی زیارت کرنے کی عظیم اجر اور مسلمانوں اس مدین ووت رب واتنین اس بار بار اشت واتنوئی بار بار آمین یا رب العالمین مگر یہ مدین ووت چی دبن میند لگ نیاخ مدین ساو دوار تی میو دیا تی سو میو خوش سو جا جسم دواد نا سو میو دشو روحانی بیم سچ عقید جی بیم سچ دین اسلام اس اندر بدعاتن حز بیم کیا فرماون وعید محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماون اس مدین کس ات حرمت والس علاقہ سندر کام بدعت چکوم کری
يا قوش بدات يا سبحان دي قوش بدات بدات كل كان بدات شوم كرن يا بدات يا زايد مدين وقت مدين جس علاقة سندر فرمو فعليه لعنة الله والملائكة والناس أجمعين فرمو تمشو ملائكة نزلان تمشو رب العالمين سزلان ملائكة نزلان وروكا نزلان يعني شو رحمة ديش معروف مدين وقتس يا او تسري اگر بدتش قوم مدينس اندر کرن فرمو خمشو لانت ورسن مدين کی سر زمین اندر امساد بدعاتی بدعاتش قوم کر زمین وشو عظمت واجی گیا بندر کان بجتی وشن کرس لانت تبس ابو جالس تبس اخرس بن شراکس تبس امیا بن خلفس يم نماز تبر امامت اشکرن محمد الرسول الله مگر لعنت اس کو بھی انتار مجھے کیا دو پنن کو کیل ترون پتر کی فرمو کی اس مدیل کس حرمت والس اللہ کا سندر بدعتی گم کری یا بدعت اس منہ دی امش لعنت برساول پروردگار تمش لعنت برساون ملائكة المقربين اور تمش بي عوام الناس لعنت لا يقبل منه يوم القيامة صرف ولا عدل ويا اي انسان يا بدعتي يا بدعتي الجاي تنو قيامة تنو فرمو خمسين كاين بدل ركنا عدل بدل قیامت کی دو یعنی یزن دیا خبر کے دی چیز قیامت کی دو اگر بدعت شکار ہو جم کہ بدل کرس قبول پروردگار مفسرین اکرام کو تفسیر فرمو گی عمل الحز امبار ہے قیامت کی دو تحجد کیا اثر پڑھو نماز اثر بے شمار پڑھو مگر بدعات کیا اثر فرموك يم بدعات اشنس اكسر دي بيسر دي اشنس هم امار تم عمل قسن سوار بربار تم قسن قبولي يطاني بدعات دنیا سندر ادرا بيس رواية تسندر کرن بيان امام اعظم محمد الرسول الله صلى الله عليه وسلم فرمو من وطر صاحب بدعة فقد عان على حد من هدم الإسلام حسن درجي في رواية فرمو محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم يمكوش بدعة يس عزت كور توخير كور تعظيم كور گویا امکر مدد امیز بدعت یس امکر مدد امیز بدعت یس اسلامش امارت گراؤن اسمز یم بدعت یس عزت کر اوی شون دے وشن سوشل میڈیا سپن لال رمال والے یمیز شوئی مانا لیا وزیج دوڑ یمیز رچی دیس سوشی دیمان بار بار بدعت نش منح کرم اس ممتی شو مدین سارا سو بار بار رکھاون تمن بدعات چو قائم نش کیا جی تمی شمائی میں فرموئے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مہمان نوازی گئے پوزے مگر اگر بدعات یس بدعات چن قائم اندر تعظیم کرت توقیر کرت چا کرت مدد تل امیس اسلامش امارت گراو نساندر مسلمانو بدعاتوں نے سلوجو دور خرافاتوں نے سلوجو دور دشمنی جہانن مزگر کامیاب کامران حضرت اللہ جل جلالہ جل شانہ الاعتصام کے حوالے اس حدیث مبارک اس امام شاطبی رحمت اللہ علیہ کر اشارہ امام شاطبی فرماون فرماون یہ تمام آثار و سوچ ثابت سبدن یہ بدعتی انسان اس کن پکن اور امسن عزت امس
تقدیس کرن امس تعظیم کرن یہ سوری چھ ات اندر شامل کہ اس چھ اسلام چھ یہ عمارت گراونس مز امس بدعت سل مدد کرن یہ کیا گو بظاہر اس ہچنوئے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمو من لم يرحم صغيرنا ولا يعقل كبيرنا فليس منا يسنا لقن وشو نازل رحمت سيد بڑن کرو عزت فليس منا سوشن میاج امت آدر گیا دیمک مطلب گوا ایسی مو کنش رو دیمک مطلب گوا اس کرو کنش بے عزتی مقصد چو بدعات بدعاتی البدعات چی کامی آسن کرن شاباش کا وزن گیا پر آس چا پانی جوئی اشک پانون مسلک سچی پانون مسلک پروار چنگی ایش پانون پانون مگر حض بیچار اسی ہے بلکہ آسان کوئی ساتھ گرس اندر مول مواحد نیچ خانداری آسان فجل زالن واجن کاغل مرس پر آس اسنا ہمو منز میں خانداری مگر اس کے امیشو پانون حساب کرس عزت توقیر کرس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماؤں صلی اللہ علیہ وسلم سنن میں آئی امت آنگری دے اک مسلمان کا شروطن توحید کس معاملہ ساندر توحید کس معاملہ ساندر تھوس یعنی امیز کا سنن زرائے آسن کی گروہی گشن مسلمان آسن کی ہے گرس مسلمانو بدعات چی کامی تراؤنی بدعات چن کامن ہمیش گربلی ونن ہمیش یازی رکن یمونش بلکن اس کرو بدعات چن کامن کرنا سندر دوش مدد اکر منا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بلکی اطیو تنکی مسلمانوں سورہ نساء کھل جو آیت نمبر آخر سچی قرآن مجید کھل جو رب العالمین فرماون وقد نزل علیکم فی الکتاب ان اذا سمعتم آیات اللہ یخبر بها ویستہذ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غير يشوين تمن جواب یم دمر اسیا ارسل قانون سوکا گسو فات مجلس مرتے بوزنے تک مجلس مس کیا واز بوجکس اتم سے نفر وانی فلانی انسان سٹو کال تم تو کال افس مس دراو سبحان اللہ سبحان اللہ اے لوکن سن وین کی ون سامجھی سبحان اللہ کی مرید الفاظ ون کیا یعنی باخت منزا شو یہ افضلی شو سبحان جو اوے سبحان بڑ بڑ ونی سبحان اللہ رب شو یمو افضل نش منزات با یس یم ابر شو بہتان چنن رب ہن جس خدای نس تے گردن تم تو چھانی گردن اتس مس را امیر حمزہ رضی اللہ عنہ سید الشہداء یل تم تیمائی شہید کرن تیمو تن جسم مبارک کا کانا کرائی تیمی سو شہید آشا کا لوکن چھ گمراہ کرن یت ممبر اس پر رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم مقام چھ مگر اک مقام اس پر کسی مت کر دو گیر اس کلوار مت بنائی دو مزاق مت بنائی دو مخول یقین اس قرآن ونن سورہ نساء آیت نمبر اخت سجی اے لوکو اللہ تعالیٰ کرو وحی نازل آسمان کی طرف لوکو یل کوئی شای مجلس آش چلن یت مجلس مزاش رب سندن آیات تھٹ مخول یون کرن فیس بکس پیٹ کے اگر تھٹ مخول واز بوزو یت من تھٹ مخول سا سنی سکر منع قرآن مجید کی ایک آیت کے روح رب العالمین رب برماور یل کا مجلس آش ایتی آش ات مجلس مز رب سجن آیاتن سوٹ تھٹ مخول ایون کرن ایتی آش رب سن شان ایون بست کرن
اتياس نبي صلى الله عليه وسلم شان يوان بنوال بست کرنا يسن مجلس المزار جو مبارك اگر يسن مجلس المزار انكم اذا مثلهم ان الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا ربما والهرغا تاك مجلس من واز يك مجلس من قران مجيد اسم خالف داش غسن دل شو توي دتتي يتيو جي مخالفت كرن قران مجيد سندر يم مخالفت كرن قران مجيد اس ام پت فرما رب العالمين ان الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا سامي انا شو بزوري شارك يما شن بموت بروت بڑے پاکن تاکی يم نیابر شیون کی منگا سے دیکھت مسلمانو امام قرطبی رحمت اللہ علیہ فرماون ات آیت مبارک اس تفسیر تفسیر قرطبی کے حوال کرن بیان ات آیت اس تفسیر امام قرطبی رحمت اللہ علیہ فرماون ات آیت اس متعلق شے يهوي واضح غسن كي يست اهل بدعتن هزن مجالسن اندر بيهوان آس حتى از اشكا افسوس از دو اندون از قرمتی رسول الله صلى الله عليه وسلم كي مگر اجي قرآن پڑن امام قرطبی فرماون رحمت الله على اگر نی عمل اس کر مس نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم اگر نی عمل اس کر مس صحابو چباشی بظاہر اچھو رز آوال اجے تلاوت چلن مگر امام قرطبی فرماون اگر اف مجلس بز بیوٹھو یس بدعت ای مجلس آش فرماون دل شک جمل لوکن اندر یمن متعلق ربن فرمو ان اللہ جامع المنافقین والکافرین جہنم جمیعا بے شک رب العالمین منافقن تے کافرن جہنم اندر ایک وڈ جمع مسلمانو اہل بدعاتن ہس مجلس یم آسن تمو مجلسو اندر کرو اس کنار کشی تمن مس بہمو نہ کے اور صحابۃ الکبار رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین اگر یہود وچھو تے اور طریق کیا اس یمن کتا نفر دوس بدعاتن ہس ابو بکر صدیق اس فرماون رضی اللہ عنہ اگل خط اخ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ تو یہ وشو صحابۃ الکبار کا جس اس میں بدعاتن سید نفر کرن وے اور تم کا جا متبیش اس میں چٹ سے لکھن اخ انسان سوئے بے اس انسان چٹ خط لکھن اے ٹھیک سوا اہل عیال سوا ٹھیک ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ اے چٹ لکھ بسم اللہ الرحمن الرحیم ایم پت ون چھ گرو حال پرسنے یمن کس گورنر اس ریاض متعلق پرسنے ابو بکر صدیق چھس لکھن رضی اللہ عنہ اے خط پڑھن والا بشے متبی او اندر بشے نی بدعتی او اندر بشے اتباع کرن ہو بشے نی بدعات کرن ہو لگے یہ دیو تن کے مسلمانو حذیفہ بن یمان رضی اللہ عنہ فرماوان حذیفہ بن یمان رضی اللہ عنہ فرماوان یس عبادت صحابۃ الکبار رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین یس عبادت
عبادت صحابت الكبار اس انجام دون خدا خبير يمان رضي الله عنه فرماوان يموش تاكرمان ستوالنا عمل ورن يموش عمل وشن اشا عمل من طريق محمد الرسول الله صلى الله عليه وسلم يل طريق وصاصن يهوي اتوس پنس سين سوچن رتن نال مت رتن يل باسن وصل يعمل شن پسند کرمز یا یہ عمل شن ثابت از حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماون یتوٹ جسم از لعاب یتوٹ اسم از لعاب دہن سکرویت سنن گوشن پر فرم یل فرشن کامن اسم فرمو یتا یتوٹ از انت کامل کامن یا کامل ثبوت ایسا از حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کتی وطن نے کیا مسلمانو اگر اس غور فکر کرو ابو موسیٰ الاشری رضی اللہ عنہ یموش کوف چی مسجد اندر کہ مسلمان جمع گئے میں یہ دراصل حدیث مجاز عصر مبارک سنن دار میں ناصرالدین البانیان چونمت سلسلہ بالکل احادیث صحیحہ کیا بات ہے سنن دارمیوک سے دراصل یہ عصر مبارک سنن دارمیوک سے عصر مبارک یہ پٹ ابو موسیٰ اشعری گیا اگدو رضی اللہ عنہ خوب چھ مسجد اندر ایدے وچھک لوگ جمع گئے میں دیکھ بار یمنی صاحبن نے چھو یہ بات اثر ابو موسیٰ الاشعری رضی اللہ عنہ خوب چھ مسجد اندر وچھک لوگ جمع گئے میں یم کنی پھلن پیٹ گزراور سبحان اللہ الحمدللہ لا الہ الا اللہ اللہ اکبر مسلمان مسجد اندر یم بنوی گروپ یم بڑن زور گزور کنی پھلن پیٹ گزراور سبحان اللہ الحمدللہ یا اللہ اکبر ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ اس نظر پہ ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ گئی یم اللہ زیگ دکھا کھالو کو توی گا پڑا یم لوگ گئی مخاطب یم صحابہ گئی کھا مخاطب دب لش تسبیح پڑا لش تحلیلات پڑا رب العالمین سے البت پیش پڑا تحلیلات تسبیحات تحلیلات یہ کیا خلق بنو مجھے کو اٹھائی تو کیا کنی پھلن پر گزراون یہ فرمو یہ چون ثابت از حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم روایت اس اندر آمد کہ ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ فرمو یشو منکر کم یشو حرام کم اچون سب ثبوت از حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بلکہ جتنا زور پند دشت مبارک سے تک مسجد منز کرن یبر یم صحابت الکبار مگر جن کے اس بوزن وز مطلب سمینا واتانا اش بوز پس یہ کوئی عمل سے ثابت از حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تم کیا ویس کرن تم اشتا تم چیز کرن یم آل شکسن سبحان اللہ اس پڑھن زور زور الحمدللہ اس پڑھن زور زور اللہ اکبر اس پڑھن زور زور یا اس کا یہ پہلے پر گزرا ہو مگر فرمود ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ فرمویا کہ ایشو بدعت ایشو منکر کو قرآن اندر بیان وما آتاکم الرسول فخذوه وما نهاکم عنہ فانتہوا واتقوا الله ان الله شديد العقاب ربما وما اتاكم الرسول فخذوه الوكو يكسا دين رسول الله صلى الله عليه وسلم تريدو اب جماعت اشي ذهن يا ايت پڑھن مطلب يكسا دين دينو دين دين کی اجر مراد روزگار رزق اولاد مگر نسب آیت پڑھن قرآن مجید سے ظلم کرن رب فرماون وما نهاکم عنہ فانتہوا یعنی باز تھے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یعنی سوچو باز
يكيسا دينو ترقزو يعني يس عمل كم فرماينو صي عمل كرجو يمنشر قائنو محمد الرسول الله صلى الله عليه وسلم تم عمل نشر وزو دور اتباع كرزو جناب محمد الرسول الله صلى الله عليه وسلم هر گانو وین کرو اتباع هر گانو وین مونو پانی کو ایل پڑھو دل شو قران کرن بیان سورہ نور کی ہوا فل یحذر الذین یخالفون عن امره او تصيبهم فتنة او يصيبهم عذاب اليم يملوخ رسول رحمت صلى الله عليه وسلم من حكم مخالفت کرن تمل پج خوص تمل مائی زبردست آفت يا من يا ماي خاصمان كي طرف دردناك عذاب ان آيات بس اندر سو لفظية مصيبت هم يعني تصيبت هم يعني يمني مصيبت مصيبت مراد اتنس ايمانس اندر گرسية كجروي ايمان نجس محروم انسان يس انسان يخالفت كي تس طریق اس جس طریق خود بو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کئی وشو اس کیا لوکن ورن دبن یمسی ڈیلی بیت اس ورن لوکن سانو جگر نوشو جس طریق خود محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وشو اس ورن جس طریق پرٹیکولر جماعت اہل حدیثن ہو نا البت اصلو پر ناو جماعت اہل حدیث نفیا کر گیا جس طریق خود بو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یسو مدینہ کے سرداراں صلی اللہ علیہ وسلم اشوارن یس تخت طریقس مخالفت کر تم سے یہ عذاب یس تم سن غستاد بنو تم سے یہ عذاب تم سے یہ گچ رسوائی سچل ایمان نش اتھ یہ ایشورن اہل حدیث زبان چ ڈیل بھی ناچ دی یعنی مسجد مدینہ کے بعد اشن وان برمات اس آیت اس برمات قائد نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم رحمت کرسما رسول اللہ علیہ وسلم نا اشن دبن نبی محترم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہ ہم تعلیم رجو کامیابی ہم چھو یہا اراز کامرانی ہم چھو یہا اراز اور مسلمانو پنس اہل و ایار ونی جمداری انسان اہل و عیال سائی بدعات و نش دیو ونی ذمہ داری ہے بدعات و متعلق تذکر کر ون کیا چھ ذمہ داری ہے اس مسلمان اس بدعات و متعلق ونی ذمہ داری چھس اہل و عیال بچائی بدعات و نش مال دبی بدعت چھ کرن گمراہی کس چھ کرن جادو گرس نش گسن جود ان خاندار نیوان ماج وان قران پر بیان یا ایھا الذین آمنو او انفسکم واہلکم نار مومنو ایماندارو پنن پان میں پنن اہل ایال بچایو نار جہنم دے نار اور نار بڑ سبب چھ بدعت کل بدعت ضلال وكل زلالة في النار نار بڑ بار ذریعے شو بدعت ورشی اہل عیال بچاون بدعت اونیش کہ ابن عمر شو راوی رضی اللہ عنہما صحیح بخاری چی روایت فرمو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کلکم رائن ومسؤول عن رعيته فالإمام راع وهو مسؤول عن رعيته والرجل في أهله راع وهو مسؤول عن رعيته محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم فرماون رسكا كي أندر يسكا شكس حاكم حكمران بادشاش امس بادشاہ شو
يستر بياندر بادشاشو حكمران شو امشي قيامت كذو بنزلي آية حسمت اللي سوار كرن قام يسر بجسي قيامت كذو سوار كرن قام اسمت اللي قام يس مقدم سي قيامت كذو شو اقدرسي سوال کرن قام اسمت اللي سماو سو غریب ظلم کرن سماو سو رشوت رٹن سرپنچسی سوال کرن سماو سو قام ظلم کرن سماو سو غریب سن حق امیر از دیون امیر سن حق بیس امیر از دیون سوال یس کرن قیامت اوی روایت سندر پر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرمون اخ شخص پنس اہل و ایالس حکم را امس خاندار سی قیامت کی دو اہل و ایالس متعلق پرس خاندار سی قیامت کی دو گروائی متعلق پرس فانو سکھ فجر نماز پڑھ گروائی اس کا ون نماز پڑھ فانو سکھ بدا تو نشنور ون گروائی اس کا ون بدا تو نشنور اور دعوت تبلیغ ذریع عوام الناس بدعت نش بچاون چھ واجب بدعتو نش عوام الناس بچاون چھ واجب اکسی نہ خطیب سی وطن نہ کیا تو بوزو نا وین حدیث مار کلکم را و کلکم مسئول ار رقیت رفکا شخص سی وصال کرن قیامت کے لوگ کیا جی قرآن نوانی آو قید میں مسلمانوں والتکم منکم امت یدون الی الخیر ویعمرون بالمعروف وینہون عن المنکر واولئک هم المفلحون بروان پر پجوان ساکین نیابر شیوانی قرمت شوائی رب فرماون والتکم منکم امت یدون الی الخیر اے نبی سندو امتیو صلی اللہ علیہ وسلم قیمت کا ساکھ جماعت تھا نیرے سا جماعت یم لوکل آسل برائیو نے شرکاون بلائین خود آسل حکم دیوان یعنی بل بل مرضی شوکل خوکل گشن یا یوکل گشن اشتا ملائز گسن سوئے رسول محترم مگر لوکن چھ دعوت ایسی لوکن چھ بار بار اس ونن بدعتو نش روزو باز یل مانن تیل سبت پانی مارن سی کو البتہ چھ واز ہمیش پڑ اچھ لوکن ونن خرافاتو نش روزو دو بدعتو نش روزو دو رب العالمین اسمان ربا اج بناو متقید پرہیزگار اج جو اصل دین سمجھنو توفیق اصل دین اس پر عمل کرنو توفیق آمین یا رب العالمین